الحمد لله، الحمد لله الذي يبدع الافلاك بالعظيم، والصلاة والسلام على من كان نبي وآدم بين الماء والطين، وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. اگر خاموش رہوں میں تو ہی سب کچھ ہے، جو کچھ کہا تو تیرا حسن ہو گیا محدود. بارگاہ رسالت و اعلی رسالت میں درود شریف کا نذرانہ عقیدت پیش فرمائے. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى سيدنا مولانا محمد كما تحب وترضى بأن تصلي عليه. ایک بار اور حدیث صلات پیش فرما دے. صلی اللہ علی النبی الامی وعلیہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاتا و سلاما علیہ یا رسول اللہ. ایک بار اور نذرانہ درود شریف پیش فرما دے. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى سيدنا مولانا محمد كما تحب وترضى بأن تصلي عليه. میں آپ کے لیے نیا بالکل نہیں، خوب اچھی طرح سے جانتے ہیں، میری طبیعت میرے مزاج سبھی سے واقف ہے. تو یہ بات بھی خوب آپ جانتے ہیں کہ میری تقریر کے ختم ہونے کا جو وقت ہے، اس وقت مجھے بٹھایا گیا. باقی اوقات پھول ہار کے نظر کر دیے گئے، اب پتہ نہیں اس میں اس کی ہار ہے یا جیت. یہ بتائیے، کسی ایسے محبوب کا نام آپ کے ذہن میں ہے جو سبھی کا محبوب؟ سبھی اس سے محبت کرتے ہو، سبھی اس کے چاہنے والے ہوں، چاہے وہ مومن ہو یا کافر، چاہے وہ مشرک ہو یا موحد، چاہے وہ منافق ہو یا مخلص، چاہے وہ عورت ہو یا مرد، چاہے وہ بچہ ہو کہ جوان، بوڑھا ہو کہ ادھیڑ، وہ ایسا محبوب جو سبھی کا محبوب، ساری کائنات کا محبوب، اور ایسا کہ اس محبوب کو حاصل کرنے کے لیے کائنات کی یہ ساری گہما گہمی، یہ ہما ہمی، یہ دوڑ دھوپ صرف اسی محبوب کو حاصل کرنے کے لیے، اسی محبوب کو حاصل کرنے کے لیے لوگ فضاؤں میں تیر رہے ہیں، دریا کا کلیجہ چیر رہے ہیں، مریخ پر کمندیں ڈال رہے ہیں، سورج کی شعاؤں کی تسخیر کر رہے ہیں، چاند پر پہنچنے کی جدوجہد میں لگے ہوئے ہیں. وہی ایک محبوب ہے، ہر جگہ جس کی تلاش ہے، اسی ایک محبوب کو حاصل کرنے کے لیے کوئی قاتل ہوتا ہے، کوئی مقتول ہوتا ہے. یہ سارے ایٹمی تجربات اسی محبوب کو حاصل کرنے کے لیے ہیں، یہ میزائلوں کی قطاریں اسی محبوب تک پہنچنے کے لیے ہیں، یہ ٹینکوں کی صفیں اسی محبوب کو اپنانے کے لیے ہیں. جو کوئی کسی کو قتل کرتا ہے تو اسی محبوب کے لیے، اور جو قتل ہوتا ہے اسی محبوب کے لیے، بھوکا ہے اسی محبوب کے لیے، پیاسا ہے اسی محبوب کے لیے. آخر وہ کون سا محبوب ہے جو پیاسوں کا بھی محبوب ہے، کھانے والوں کا بھی محبوب ہے، بھوکوں کا بھی محبوب ہے، سبھی کا محبوب ہے؟ اسی محبوب کے لیے یہ ساری یونیورسٹیاں، یہ سارے کالجز، یہ سارے تعلیمی ادارے، یہ ساری ملیں، یہ ساری فیکٹریاں صرف اسی محبوب کے لیے. اگر وہ محبوب نہ ہوتا تو کچھ نہ ہوتا، وہ محبوب نہ ہوتا تو آخر وہ محبوب کون ہے جو سبھی کا محبوب ہے؟ اس محبوب کا مختصر سا نام ہے کامیابی.
سب اسی کے پیچھے چل رہے ہیں. کون ہے جو کامیاب ہونا نہیں چاہتا؟ سب کامیابی چاہتے ہیں. جو دوسروں کو قتل کرتا ہے کامیابی ہی کے لیے, جو مقتول ہوتا ہے کامیابی ہی کے لیے, جو فضاؤں میں جا رہا ہے کامیابی ہی کے لیے, جو دریا کا کلیجہ چیر رہا ہے کامیابی ہی کے لیے. کامیابی کے لیے دنیا کو ایک رزمگاہ بنا دیا گیا ہے. کامیابی ہی کے لیے دنیا کو قتلگاہ کی صورت میں پیش کر دیا گیا. کامیابی ہی کے لیے یہ اٹمی تجربات اور ریڈیائی اکتشافات ہوتے ہیں. یہ کامیابی ایک ایسا محبوب ہے جو سبھی کا محبوب. کوئی ایسا نہیں جو کامیابی نہیں چاہتا. جو سب سے زیادہ ناکام لوگ ہیں وہ بھی اس کے پیچھے دوڑ رہے ہیں کامیابی حاصل کرنے کے لیے. نہ جانے کتنے الیکشن ہوتے ہیں, کتنا ٹکراؤ ہوتا ہے, کتنا تصادم ہوتا ہے. ہر شخص جیتنے والا بھی کامیاب ہونا چاہتا ہے, ہارنے والے بھی کامیابی کا راستہ تلاش کرتے ہیں. تو کامیابی ایک ایسا محبوب ہے جس کو حاصل کرنے کی سب کوشش کرتے ہیں, مگر یہ محبوب حاصل کیسے, کامیابی کہتے کس کو ہیں, یہاں اختلاف ہو گیا. کامیاب ہم ہونا چاہتے ہیں, یہاں تو اتفاق. ساری دنیا کامیابی چاہتی ہے, اس آرزو, اس خواہش, اس تمنا میں سب متفق, مگر کامیابی کہتے کسے ہیں. اب لوگوں کی رائے الگ الگ ہو گئی. اسی الگ الگ ہونے کی وجہ سے جب رائے الگ ہو گئی تو عمل بھی الگ ہو گیا, کردار بھی الگ ہو گیا. تو کسی نے یہ سوچا کہ کامیابی جو ہے مال و دولت سے حاصل ہوتی ہے, وہ مال و دولت کے پیچھے لگ گئے. کسی نے سوچا کامیابی حکومت سے حاصل ہوتی ہے, وہ حکومت حاصل کرنے کی کوشش میں لگ گئے. کسی نے سوچا کہ غریبوں کو تباہ کر دینے سے کامیابی حاصل ہوگی, وہ غریبوں کو پیسنے میں لگ گئے. کسی نے سوچا کہ کامیابی اپنے دشمن کو زیر کر دینے سے حاصل ہوتی ہے. بہرحال ہر شخص کے ایک ایک نظریات تھے. سبوں نے کامیابی کا ایک نقشہ بنایا اور اسی نقشے کے پیچھے دوڑے دوڑے. دوڑنے والے دوڑتے دوڑتے تھک گئے. حکومت مل گئی, کامیابی نہیں ملی. دولت مل گئی, کامیابی نہیں ملی. اس لیے کہ بھئی کامیابی کا کم سے کم یہ اثر تو ہو کہ جو کامیاب ہو وہ مطمئن تو ہو. بے شک کم سے کم اتنا اثر تو ہونا چاہیے نا. یہ کیسی کامیابی ہے کہ ہم کرسی پر بیٹھے ہیں مگر لرز رہے ہیں. یہ کیسی کامیابی ہے ہم تخت پر بیٹھے ہیں مگر وحشت زدہ ہیں. یہ کیسی کامیابی ہے کہ ہم چاند پر بھی پہنچ رہے ہیں مگر ہمیں تسکین نہیں آ رہی ہے. کامیابی اسے کہتے ہیں جو کامیاب, جو مطمئن کر دے, جو سکون دے دے. چاند پر پہنچنے سے سکون نہیں ملتا وہ کامیابی نہیں. خنجر کے نیچے لیٹنے سے سکون مل جائے تو یہی کامیابی ہے. اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حضور شیخ الاسلام, نعرہ تکبیر. سکون کو تلاش کرنے کے لیے لوگ کہاں کہاں پہنچ رہے ہیں مگر سکون کسی کو نہیں ملتا. دولت سے اگر کامیابی حاصل ہوتی تو سب سے بڑے کامیاب انسان کا نام قارون ہوتا. حکومت سے اگر کامیابی حاصل ہوتی تو نمرود سب سے زیادہ کامیاب کہا جاتا, مگر وہ بھی ناکام ہو گیا. اس کی حکومت اسے بچا نہ سکی. قارون کا خزانہ اس کے کام آ نہ سکا. تو خزانہ رکھنے سے کیا کامیابی جب کام ہی نہ آئے؟ حکومت رکھنے سے کیا کامیابی کہ جب ایک مچھر کے مقابلے میں عاجز, پوری دنیا کا بادشاہ اور ایک مچھر سے عاجز. یہ کیسا کامیاب. نمرود ایک ہی مچھر, وہ بھی لنگڑا. وہ مچھر نہیں تھا, وہ عذاب الہی کو مچھر کی شکل میں وہ لنگڑا گھس گیا, ناک میں گھس گیا, بھیجا کاٹنے لگا. اب ذرا سا دیکھو اس کی ناکامی دیکھو. دوسروں سے اپنے کو پجانے والا, اپنی پرستش کرانے والا نمرود, جو پرستش کرتے تھے وہی اس کے سر پہ جوتے مار رہے. اور جب تک جوتا لگتا تھا وہ لنگڑا کاٹتا نہیں تھا, اور جیسے جوتا رکا پھر اس نے کاٹنا شروع کر دیا. ذرا سا جو تجھے پوج رہا اس کا جوتا تیرے سر پر, ایسا بھی معبود کیا نرالا ہے.
اپنے بندوں کے جوتے کھا رہا، اپنے بندوں کے جوتے کھا رہا، جوتا لگتے اسی میں وہ ہلاک ہو گیا، ہلاک ہو گیا۔ اور لنگڑا بھی بڑا عجیب تھا کہ جب کوئی جوتا چھوٹتا تھا تو کاٹنا شروع کر دیتا تھا، اور جب جوتا رک جاتا تھا تو پھر کاٹنا شروع کر دیا، شروع ہو جاتا تھا پھر بند ہو جاتا تھا۔ خیر، نمرود کو جو ملا وہ ملا، ہم کو بھی ایک نسخہ مل گیا کہ اگر کسی کے دماغ میں اس طرح کے کیڑے آ جائیں تو اس کا ایک پرانا علاج ہے۔ اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد کما تحب و ترضا بہ انت صلی علیہ۔ ذرا سا سوچو، انسان اس قدر مجبور۔ اسی لیے میں اکثر پوچھا کرتا ہوں یہ جو دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم چاند پر پہنچ گئے، چاند پر پہنچ گئے، اور اس بحث میں نہیں پڑتا کہ پہنچے کہ نہیں پہنچے، یہ سب چکر میں پڑنے کی ضرورت ہی کیا ہے۔ میں تو صرف اتنا جانتا ہوں، جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم پہنچے، اگر وہ ہم سے یہ کہیں کہ اے مسلمانوں ہم نے چاند دیکھا، کیا ان کے کہنے سے عید مناؤ گے؟ نہیں مناؤ گے نا۔ تو جن کے کہنے سے ہم چاند کا دیکھنا نہ مانے، ان کے کہنے سے پہنچنا کیسے مانے؟ جو آسان کام ہے، جب وہ نہیں مانے تو پہنچنے با کا ماننے کا سوال کیا ہے۔ مگر پھر بھی ہمیں اصرار نہیں، وہ تو مدعی ہے کہ ہم پہنچے، تو ان سے میں اکثر سوال کیا کرتا ہوں، پہنچے تو کیا لائے؟ پہنچے اربوں کھربوں ڈالر خرچ کر کے چاند پر پہنچے، دنیا کے لیے سکون لائے، چین لائے، اطمینان لائے، اس دنیا کے لیے کیا لائے؟ تو جواب دیتے ہیں خاک لائے۔ اس اربوں کھربوں ڈالر خرچ کر کے خاک لائے؟ بے وقوف، ہمارے ملک، ہماری دنیا میں پتھروں کی کیا کمی تھی کہ کچھ اور بڑھا دیا، اس کے آنے سے کیا ہوا؟ اور کیا تعجب ہے کہ جب چاند کی طرف یہ جا رہے ہوں گے تو چاند بھی مسکراتا ہوگا کہ یہ دنیا کے احمق لوگ آ گئے ہیں، یہ دنیا کے احمق لوگ کامیابی لینے کے پاس لیے میرے پاس آ رہے ہیں۔ اور کچھ تعجب نہیں، زبان حال سے وہ یہ بھی کہتا ہو، ارے بے وقوف ہو، کامیابی یہاں نہیں ملے گی، عزت یہاں نہیں ملے گی، شرافت یہاں نہیں ملے گی، کرامت یہاں نہیں ملے گی، فضیلت یہاں نہیں ملے، کامیابی اگر تجھے لینا ہے تو ادھر جا، جس کے اشارے سے میں بھی ٹکڑے ہو گیا تھا، کامیابی وہاں ملے گی، ادھر جا، کامیابی وہاں ملے گی۔ کامیاب وہ کرے گا جس نے بلال حبشی کو کامیاب کیا، جس نے ویسے کرنی کو کامیاب کیا، جس نے سلمان فارسی کو کامیاب کیا۔ کامیابی کے لیے تجھے آفاق آسمان کی طرف آنے کی ضرورت نہیں ہے، بس رخ بدل دینے کی ضرورت ہے، اپنا چہرہ گنبد خضرا کی طرف کر دینے کی ضرورت ہے۔ نہیں ملتی کامیابی، کامیابی کے نسخے۔ تو دوست، ایک بات اور ہم بتائیں، اسلام بھی ہمیں کامیاب کرنے ہی کے لیے آیا ہے، وہ بھی فتح و ظفر ہی کا دین ہے، وہ ہمارے پاس کامیابی کا نسخہ لینے آیا ہے۔ اب چلو اسلام سے پوچھا جائے، اے اسلام تو بتا دے کہ انسان حقیقی معنوں میں کامیاب کیسے ہوتا ہے، انسان کو سکون کہاں ملتا ہے، اطمینان کہاں ملتا ہے۔ اور یہ ایک بات بتا دوں، اگر اسلام نے یہ کہہ دیا کہ کامیابی دولت سے ملتی ہے تو میں کہہ دوں گا پھر اسلام غریبوں کا دین نہیں بن سکتا۔ بے شک، اگر کہہ دیا کہ کامیابی تخت و تاج سے ملتی ہے تو اسلام ان کا دین نہیں ہو سکتا جو تخت و تاج سے دور نظر آ رہے ہیں۔ اگر اس نے یہ کہہ دیا کامیابی کھانے پینے سے ملتی ہے تو اسلام پینے والوں کھانے والوں کا تو دین بن جائے گا، بھوکے اور پیاسوں کا دین نہیں بنے گا۔ اور وہ جب سب ساری کائنات کے لیے کامیابی کا نسخہ لے آیا ہے تو وہ ایسا ہی نسخہ بتائے گا جس سے غریب بھی کامیاب ہو، امیر بھی کامیاب ہو، تلوار چلانے والا بھی کامیاب ہو، خنجر کے نیچے لیٹنے والا بھی کامیاب ہو، کھانے والا بھی کامیاب ہو، بھوکا بھی کامیاب ہو، ایسے ہی نسخہ اسلام پیش کرے گا، اسلام ایسے ہی نسخہ پیش کرے گا۔ تو کیا اسلام کا نسخہ کیا ہے کہ اے دوستو، اس طرح سے کامیابی کے جو تو نے اپنے طریقے بنا رکھے ہیں اس سے تو کامیاب نہیں ہو سکتا، یہ تیری عقل کی پیداوار ہے، تیری عقل نے یہ کہا کہ ایسے کامیاب ہونا، کبھی خالق عقل سے بھی پوچھ لو، خالق عقل سے بھی پوچھ لو کہ کامیابی ہوگی کیسے، کامیابی کیسے ملے گی؟ تو وہاں سے جواب ملا، قد افلح من تزکا، قد افلح من تزکا وذکر اسم ربہ فصلی۔ کامیاب وہ ہے جس نے اپنے دل کو ستھرا کر لیا،
سبحان اللہ. کامیاب وہ ہے, کامیاب کی پہلی پہچان کیا ہے, اس کا دل ستھرا ہوتا ہے, اس کا دل مزک و مصفح ہوتا ہے. اور دوسرا کامیاب وہ ہے جو اپنے رب کو یاد رکھے, کامیاب وہ ہے جو خدا کی بارگاہ میں حاضر ہو کر کے نمازیں پڑھتا رہے, خدا کو یاد کرتا رہے, اس کی عبادت کرتا رہے. اب کامیابی کو اسلام میں دل کو ستھرا کرو, خدا کو یاد رکھو, خدا کی عبادت کرتے رہو, بس یہ چیز. اب یہ ایسی چیز ہے کہ غریب بھی کرے تو کامیاب, امیر بھی کرے تو کامیاب, بھوکا بھی کرے تو کامیاب, کھانے والا بھی کرے تو کامیاب. ایسا نسخہ بتایا جس کے لیے تخت و تاج کی ضرورت نہیں ہے, بلکہ ایسے تو یہ ایسا نسخہ ہے کہ اس کو حاصل کرنے کے لیے تخت و تاج کو ٹھوکر مار دیا ہے کامیاب لوگوں نے. کامیاب لوگوں نے, حضرت مخدوم سلطان سید اشرف جہانگیر سمنانی نے کوئی نادانی نہیں کی جو سلطنت تخت سمنا کے تخت کو لات مارا. وہ کامیابی حاصل کرنے کے لیے, اس لیے کہ اس تخت پر انہیں وہ کامیابی نہیں ملی تھی جس کامیابی کی انہیں تلاش تھی, جس کامیابی کی وہ صالحین میں تھے. اس وقت بھی وہ علماء جلیل القدر علماء میں ان کا شمار تھا, اور اس وقت بھی ایک اونچا مقام تھا, مگر وہ کچھ اور بھی جانا چاہ رہے تھے, اور بھی جانا چاہ رہے تھے. وہ چیز تخت پر نہیں مل رہی تھی تو اسے چھوڑ دیا, اس چیز کو حاصل کرنے کے لیے, اس چیز کو حاصل کرنے کے لیے. وہ جانتے تھے تخت والوں کا حشر, جانتے تھے کہ تخت والوں کا کیا حشر ہے. بولو تخت والے, اگر تاریخوں میں ان کا ذکر نہ ہو تو ان کا کوئی نام لینے والا نہیں. اسی کے پیچھے چنگیز دوڑا ہلاک ہو گیا, تیمور دوڑا ہلاک ہو گیا, سب سکندر دوڑا وہ بھی ہلاک ہو گیا, اور اس کی حسرت بھری اس آواز کو آپ نے سنا ہوگا, سکندر آدھی دنیا کا بادشاہ, اور مرتے وقت یہ کہتا ہے کہ تابوت سے میرے ہاتھ کو باہر کر دیا جائے تاکہ دیکھنے والا سمجھے آدھی دنیا کا بادشاہ خالی ہاتھ جا رہا ہے, خالی ہاتھ جا رہا ہے. اس دنیا میں آؤ اور یہاں سے خالی ہاتھ جاؤ, اس دنیا میں آؤ اور یہاں سے خالی ہاتھ جاؤ. تو مخدوم اس تخت کو لات مار دیتے ہیں جو خالی ہاتھ بھیجتا ہے, اس تخت کو چھوڑ کر کے سمنا کے تخت چھوڑ کے غوث الورا ہوئے, سمنا کا تخت چھوڑ کے غوث الورا ہوئے. یوں سلطنت کے ترک نے سلطا بنا دیا, سلطنت کے ترک نے سلطا بنا دیا. شیخ الاسلام, ارے دیکھیں کوئی وجہ نہ جو آپ یہ نعرہ لگاتے ہیں, غوث کا دامن نہیں چھوڑیں گے, خواجہ کا دامن نہیں چھوڑیں گے, ایسا نعرہ نہیں لگاتے, چنگیز کا دامن نہیں چھوڑیں گے, تیمور کا دامن نہیں چھوڑیں گے, ہٹلر کا دامن نہیں چھوڑیں گے, ذرا ایسا کیوں نہیں نعرہ لگاتے, یہ غوث کا دامن نہیں چھوڑیں گے, خواجہ کا دامن نہیں چھوڑیں گے. انہوں نے بتا دیا کہ کامیابی کیسے حاصل ہوتی ہے, دنیا کے پیچھے دوڑنے سے کامیابی نہیں حاصل ہوتی, بلکہ ایسا ہو جائے دنیا تمہارے پیچھے دوڑے, دنیا تمہارے پیچھے دوڑے. دنیا کا بھی عجیب حال ہے, اس کے پیچھے چلو تو نہیں ملتی, اس کے پیچھے چلو تو نہیں ملتی, کسی کے ساتھ اس نے وفا نہیں کیا. دوڑنے والے دوڑتے رہے, ہلاک ہو گئے, مگر دنیا نہیں ملی جتنا وہ چاہتے تھے. تو اچھی مثال کسی نے دی ہے کہ دنیا کی مثال ایسی جیسے تمہارا سایہ, اپنے سایہ کو پکڑو تو دوڑو, دوڑتے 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 دم نکل جائے گا, سایہ ہاتھ نہیں لگے گا, اور اتنا قریب رہے گا چھوڑ کے بھاگتا بھی نہیں کہ چھوڑ کے سایہ بھاگ جائے تو ہم بھی اطمینان میں کب نہیں ملنے والا, اتنا قریب, اب ملا اب ملا اب ملا اب ملا, زندگی کٹ جاتی ہے, اتنا قریب کہ دوڑاتا ہی ہے اور ملا نہیں, اور ذرا اس سے منہ موڑ کے بھاگو تو پیچھے پیچھے جتنی تیزی تم بھاگو گے اتنا ہی تیز, تمہیں چھوڑتا بھی نہیں. تو جو دنیا کے پیچھے دوڑے دنیا اسے نہیں ملی, اور جنہوں نے دنیا کو لات مار دیا دنیا آج تک انہیں چھوڑنے کو تیار نہیں, آج تک چھوڑنے کو تیار نہیں. اللہم صلی علی سیدنا مغلانا محمد جماعت کے دربار میں صلی علی صلی اللہ تعالی وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ. نعرہ تکبیر, دل جس کا ستھرا ہو جائے. ارے تم نہیں جانتے یہ دل کیا ہے, دل لفظ بہت سنا ہوگا نا, دل عجیب چیز,
एक छोटा सा टुकड़ा और बड़ा बुनियादी जिसको आप कल्ब कहते हैं, यही अगर दुरुस्त हो तो पूरा कालिब दुरुस्त होता। दिल अगर दुरुस्त है तो पूरा जिस्म दुरुस्त, नजर दुरुस्त, कान दुरुस्त, जुबान दुरुस्त, दिमाग दुरुस्त। यही एक बिगड़ता है तो सब बिगड़ जाता, सब बिगड़ जाता। वैसे लोग इल्जाम दूसरों पर रखते हैं, क्या रखते हैं? जमाना बदल गया, जमाना बदल गया। और जब मैं पूछता हूं क्या बदल गया, जमीन बदल गई, आसमान बदल गया, हवाओं का चलना फिरना बदल गया, गर्दिशें लैलो नहार बदल गई, दरिया की रवानी बदल गई, आबशार के नगमे बदल गए, बुलबुल की चहक बदल गई, फूलों की महक बदल गई, गुलाब का फूल पहले कुछ और महक देता था, कुछ और देने लगा, क्या चीज बदल गई? कोई चीज नहीं। ये जमीन वही है, ये आसमान वही है, ये चांद और सूरज वही है, ये हवाएं वही है, ये दरिया का पानी वही है, दरिया की रवानी वही है, आबशार के नगमे वही है, सारी कायनात वही है। इल्जाम जमाना के पर मत डालो, जमाना नहीं बदला है, सिर्फ तुम्हारा दिल बदल गया है। ये दिल बिगड़ गया है, इसीलिए जमाना बदला हुआ नजर आ रहा है। जमाना नहीं बदला, तुम्हारा दिल बदल गया। ये इल्जाम दे कि भी तुम छुट्टी नहीं पाओगे, आंख बहक गई, जुबान बहक गई, कान बहक गए, कलम बहक गए, कदम बहक गए, नहीं, सच्ची बात तो ये है, दिल बहक गया। जब दिल बहका तो जुबान बहकी, जब दिल बहका तो नजर बहकी, जब दिल बहका तो कान बहके, जब दिल बहका तो कलम बहका। वो लोग झूठे हैं जो कहते हैं कि कलम तो बहक गया, दिल नहीं बहका। कलम तो बहक गया, दिल नहीं बहका, ये बिल्कुल गलत बात है। इसलिए दिल के बहकने के बाद ही कलम बहकता है। अगर दिल ना बहके तो कलम कैसे बहक सकता है, कदम कैसे बहक सकता है? कितनी बड़ी गलती की बात करते हैं, दिल के अंदर अदावत रखते हैं और फिर जुबान से मोहब्बत की बात करते हैं। उस पर तो वही लतीफा याद आ गया, मौलाना मुफ्ती साहब के पास, मौलाना मोहम्मद अली साहब के पास एक सब आ गए, मौलाना मौलाना गलती हो गई। क्या गलती हुई? बीवी को मैंने तलाक दे दिया, मगर मौलाना मैंने गुस्से में दिया था, बड़ा गुस्सा था, गुस्से में दिया। तो मौलाना पूछते हैं मोहब्बत में कौन देता है? वाह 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 वाह, कोई ऐसा भी है जो बीवी को मोहब्बत में तलाक देता? अब उसके बाद जना वाला, ए मौलाना जुबान ना देखिए, दिल देखिए। अब बड़ा मुश्किल है, अब वो कौन सी मशीन लाई जाए कि पहले एक्सरे किया जाए, पहले दिल देखा जाए। आज तक ऐसी मशीन ईजाद ही नहीं हुई जो दिल का कुफ्र बता दे, जो निफाक बता दे, जो अदावत बता दे, जो बुग्ज बता दे। अब ऐसी मशीन मिले तो कहां से मिले? आज तक तो ऐसी मशीन ईजाद ही नहीं हुई कि पहले हम एक्सरे करें फिर फतवा लिखें, कलम फतवे को उसके बाद चले। दिल में मोहब्बत है। मौलाना कहेंगे, अरे बेवकूफ, किसी और को नादानी की बात सुनाना, अगर दिल में मोहब्बत होती तो जुबान से अदावत की बोली क्यों निकलती? मिटाने वाली, काटने वाली बोली क्यों निकलती? अगर दिल में मोहब्बत होती तो काटने वाला कलम क्यों चलता? काटने वाला कलम क्यों चलता? तो दिल में क्या है जुबान बता रही क्या? दिल की बात कोई छुपा नहीं सकता, दिल की बात छुपा नहीं सकता। देखो, शैतान ने इल्म तो बहुत हासिल कर लिया, मगर दिल की बात वो भी न छुपा सका। इसलिए कि हजरत आदम की अजमत का तो वो कायल था ही नहीं, उसको तो पहले ही से हैरत थी कि मुजस्मा बन कैसे रहा, ये मकसद क्या है। बहुत हैरान और परेशान वो था पहले ही से, मगर देखता रहा, बर्दाश्त करता रहा, बर्दाश्त करता रहा, बर्दाश्त करता रहा, मगर एक बात बर्दाश्त के बाहर हो गई, जब कहा उस जो ले आना,
کیا آدم کا سجدہ کرو. اب جو دل میں تھا وہ نکل گیا, وہ ظاہر ہو گیا, بگڑا ہوا دل, اب اس کو وہ سنبھال نہ سکا. ارے دکھاوے کے لیے سجدہ کر لیتا, اپنی بچت کے لیے کر لیتا, مگر نہیں, جب دل بگڑتا ہے تو دکھاوا ہے تو دکھاوا بھی نہیں ہو پاتا, بچت کی شکل بھی سمجھ میں نہیں آتی تو دل بگڑ گیا. اور اس کے بعد ہم نے بھی سمجھ لیا, دیکھو کس کے منہ سے جب بولی نکلتی ہے نا تو سمجھ بات آ جاتی ہے کہ دل میں کیا. ہر ایک کی بولیاں ہمیں سنائی جا چکی, ہمیں ابلیس کی بھی زبان معلوم ہے, ہمیں فرشتوں کی بھی زبان معلوم ہے. اب جب ہم یہ دیکھیں گے کہ فرشتوں والی آواز نکل رہی ہے تو ہم سمجھ لیں گے دل میں ملکوتی شان ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اور جب ہم یہ دیکھیں گے ابلیس والی آواز آ رہی ہے تو ہم سمجھ لیں گے دل میں وہی بیٹھا ہوا بول رہا ہے, اسی کا رنگ ہے دل میں. آپ کہیں گے فرشتوں کی بولی کیا؟ ارے صاحب فرشتوں کی بولی ہی نہیں, ان کا عمل بھی ہم نے دیکھا. ایسے ہی ابلیس کی صرف بولی نہیں, اس کا بھی عمل دیکھا. ابلیس کی بولی اور عمل دونوں دیکھا. عمل کیا تھا؟ نبی کی تعظیم نہ کرنا, نبی کی تعظیم نہ کرنا, یہ اس کا عمل یہ بھی دیکھ لیا. اور اپنے کو نبی سے بہتر سمجھنا, انا خیر منہ. ارے دوستو بڑا اچھا ہوا جو خدا نے پوچھ لیا کہ جب میں نے تجھے حکم دیا تھا تو تُو نے سجدہ کیوں نہیں کیا, پوچھ لیا, ورنہ بہت مشکل ہو جاتا, سمجھانا مشکل ہو جاتا. اس لیے کہ آپ سادے انداز سے ایک بات سوچ سکتے ہیں کہ خدا نے حکم دیا, ابلیس نے تعمیل نہیں کی, اتنی سی بات ہے, کہا جھکو نہیں جھکا, یہی تو ہوا نا. تو تعمیل نہ کرنے سے کیا وہ ازلی مردود ہو گیا؟ یہ تعمیل نہ کرنا یہ عمل کی خرابی ہے نا, تو کیا عمل کی خرابی سے کوئی خدا کی رحمت سے مایوس کر دیا جاتا؟ کیا اسے ازلی مردود بنا دیا جاتا؟ دیکھو سارے مسلمانوں کو حکم ہے, اقیم الصلاۃ, نماز قائم کرو, بات الزکات, زکات حکم ہے خدا کا کہ نہیں؟ بے شک, بے شک. اب جو بدقسمتی سے نماز نہیں پڑھتے کیا وہ رحمت الہی سے مایوس کر دیے جائیں؟ کیا انہیں ازلی مردود بنا دیا جائے؟ کیا ابلیس کی صف میں ان کو رکھ دیا جائے؟ یہ بھی تو عمل کی خرابی ہے کہ نہیں؟ اس نے ایک بار انکار کیا تھا, یہ تو پانچ وقت انکار کر رہے ہیں. اس نے ایک بار انکار کیا تھا, یہ تو پانچ وقت انکار کر رہے ہیں, ایسے تو کیا ان پر کیا سزا دی جائے؟ تو کیا عمل کی خرابی سے کوئی مردود ہوتا ہے؟ اور نہیں ہوتا تو ابلیس کیوں ہوا؟ اللہ, اس نے بھی حکم کی تعمیل نہیں کی, اس کو بھی کچھ فرصت ملنی چاہیے تھی, اس کو بھی کچھ رخصت ملنی چاہیے تھی, مگر خدا نے اس راستے کو مسدود کر دیا. وہ اس طرح کا سوال نہیں کرتا, بلکہ پوچھا, اے ابلیس بول, میں نے حکم دیا تھا تو نے سجدہ کیوں نہیں کیا, وجہ کیا ہے؟ تو اس نے کہا, انا خیر منہ, میں ان سے بہتر ہوں. یہ عمل نہیں, یہ عقیدہ ہے, یہ عقیدہ ہے. اسی عقیدے نے اسے مردود کر دیا, اسی عقیدے نے اسے مردود کر دیا. معلوم یہ ہوا, سارا راستہ بند ہو گیا. اب دل بگڑا تو عمل بھی بگڑا, زبان بھی بگڑی, زبان بھی بگڑی. نبی سے اپنے کو بہتر سمجھنا اور نبی کی تحقیر کے لیے بشر کا لفظ استعمال کرنا, نبی کی تحقیر کے لیے مٹی کا لفظ استعمال کرنا, یہ بشر میں جن, یہ مٹی سے میں آگ سے, تو مٹی کو توہین کے مقابلے میں اس نے استعمال کیا, بشر کو تخلیل شان کے لیے استعمال کیا. تو اب اگر کوئی نبی کی شان کو گھٹانے کے لیے بشر یا مٹی کا لفظ استعمال کرتا ہے, ہم سمجھ لیں گے دل میں کون بیٹھا ہوا ہے, دل میں کون بیٹھا ہوا ہے. ہم اس کا عمل بھی دیکھ چکے, اس کی بولی بھی سن چکے, اس کی زبان بھی سن چکے, مگر دوستو جگر فرشتوں کا عمل کیا تھا؟ نبی کی تعظیم کرنا, یہ فرشتوں کا عمل تھا. جب نبی کی تعظیم کی دعوت دی, جھک گئے. نبی کی تعظیم کی دعوت دی گئی تو جھک گئے. بھئی تعظیم مقصد, جسے ہم آپ کو تعظیم کی دعوت دیتے ہیں آپ کھڑے ہو جاتے ہیں,
تو مقصد کھڑے ہونے کا بھی تعظیم، وہاں جھکنے کا بھی تعظیم، مقصد تو وہی تھا نا، کھڑا ہو چاہے جھکے دونوں کا مقصد ایک ہی ہے۔ تو اب آپ دیکھیں گے جب مقصد ایک ہے تو عمل کے فرق سے کچھ فرق نہیں پڑتا۔ اب معاملہ ہوا کہ وہ فرشتے تعظیم کرنے والے تھے، یہ ان کا عمل ہے، اور ان کی زبان کیا ہے؟ اِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِي، فرشتوں کی زبان کیا ہے؟ نبی پہ درود بھیجنا، یہ فرشتوں کی بولی ہے، نبی پہ درود بھیجنا یہ سارے فرشتوں کی بولی ہے۔ اور یہاں پر میں بتا رہا ہوں اِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ، اس کے سارے ملائکہ، کوئی تخصیص نہیں۔ علماء سے پوچھ لیجئے گا، جمع کی اضافت استغراق کا فائدہ پہنچاتی ہے، یعنی کوئی فرشتہ ایسا نہیں خالی جو درود نہ بھیجتا ہو، درود نہ بھیجتا ہو، ملائکتہو اللہ خود بھی اور اس کے سارے فرشتے، سارے فرشتے جتنے فرشتے ہیں سب درود مسلسل بھیج رہے ہیں۔ اور دوستو فرشتوں کا حال ہم جانتے ہیں، کچھ فرشتے ایسے ہیں جو آج تک حالت قیام میں ہیں، کچھ فرشتے ایسے ہیں جو آج تک حالت رکوع میں ہیں، کچھ فرشتے ایسے ہیں جو آج تک حالت قعدہ میں ہیں، کچھ فرشتے ایسے ہیں جو آج تک حالت سجدہ میں ہیں، اور تمام فرشتے درود بھیجتے ہیں۔ تو نبی پہ درود کھڑا کھڑا کے بھی بھجوایا جا رہا ہے، جھکو کر رکوع میں بھی بھجوایا جا رہا، سجدے میں بھی بھجوایا جا رہا، پٹا کے بھی بھجوایا جا رہا ہے۔ یہ فرشتوں کا عمل ہے۔ اللہ کچھ عجیب ہے، یہ بگڑتا ہے تو سبھی بگڑ جاتے ہیں، اور یہی بات ہے، یہی دل مردہ ہے تو جسم مردہ، اور دل زندہ ہے تو جسم زندہ، قلب اگر مردہ تو قالب مردہ، اور قلب اگر زندہ تو قالب زندہ۔ اور قلب کی زندگی کیا ہے؟ پاک و صاف ہونا۔ قلب اگر پاک و صاف ہے تو زندہ، اور قلب اگر گندا ہے تو مردہ۔ تو گندگی جو ہے یہ قلب کی موت ہے، اور پاکیزگی جو ہے یہ قلب کی زندگی، یہ قلب کی زندگی۔ اب قلب کی زندگی ہو تو قالب زندہ۔ اسی لیے دوستو جو ناپاک دل والے ہیں وہ یہاں بھی مردہ ہیں، وہاں بھی مردہ ہیں، اس لیے ان کا قلب ہی مردہ تو قالب بھی مردہ۔ ان کو صرف ہم مردہ ہی نہیں کہتے، قرآن نے انہیں مردہ کہا، انک لا تسمع الموتا، اے محبوب تم ان مردوں کو نہیں سنا سکتے، قرآن نے کہا۔ تو کیا مردے سے مراد قبرستان میں جو لیٹے ہیں وہ ہیں کیا؟ تو نبی کس قبرستان میں گئے تھے مردوں کو سنانے؟ سارے مفسرین اتفاق رکھتے ہیں اس بات پر کہ ہاں مردوں سے مراد کفار ہیں، اور لا تو یعنی تم انہیں سنا نہیں سکتے، اس کا مطلب یہ نہیں وہ بہرے ہیں، یہ مان نہیں سکتے۔ نہ سنانا ایک محاورے کی بولی، محاورے کی بولی، محاورے کی بولی آپ بھی تو بولتے ہیں نا، آپ کے بیٹے نے تو آپ کی ناک کاٹ لی، حالانکہ ناک لگی ہوئی ہے، واہ واہ، ارے فلاں مولوی صاحب آئے تو میں نے ان کی پگڑی اچھال دی، حالانکہ وہ کبھی پگڑی پہنتے ہی نہیں، کیا بات۔ یہ محاورے کی بولی ہے، ذلیل کر دینا، ناک کٹ لینا، بے عزت کر دیا۔ ہم سنتے ہی نہیں، کیا مطلب یہ مانتے نہیں، ہم سنتے ہی نہیں، نبی سنا رہے ہیں مگر وہ ماننے کو تیار نہیں۔ قبولیت والی کی سما، قبولیت والی سما سے وہ محروم، نہیں سنتے۔ ذرا صاف خیال کریں، مگر دراصل دیکھو دھرتی پہ چل رہے ہیں مگر قرآن انہیں مردہ کہہ رہا، کیا روح ان کے جسم سے باہر ہے؟ نہیں، جسم کے اندر ہے مگر مردہ، آنکھ میں روشنی ہے مگر اندھے ہیں، کان میں سماعت ہے مگر بہرے ہیں،
زبان میں گویائی ہے مگر گونگے ہیں. یہ کیا معاملہ سوچنے کی بات ہے؟ جب روح موجود ہے تو یہ مردہ کیسے؟ جب نطق موجود ہے تو یہ گونگے کیسے؟ جب سماعت موجود ہے یہ بہرے کیسے؟ جب بصارت موجود ہے تو یہ اندھے کیسے؟ دوستو کوئی چیز تو ہے تو وہی چیز یہ کہ جب ان کا دل گندا ہے. روح کے نکلنے کا نام موت نہیں ہے، دل کو پاکیزہ گندا بنانے کا نام موت. جب دل گندا ہے تو یہ روح رکھتے ہوئے بے روح ہے، سماعت رکھتے ہوئے بھی بے سماعت ہے. آنکھ بنائی گئی تھی حق دیکھنے کے لیے، حق نہیں دیکھتے. کان بنائے گئے تھے حق سننے کے لیے، حق نہیں سنتے. زبان بنائی گئی تھی حق بولنے کے لیے، حق نہیں بولتے. جان بنائی گئی تھی مصطفیٰ پہ قربان کرنے کے لیے، قربان نہیں کرتے. مردہ. تو جب دل گندا تو مردہ، اور یہی دل پاکیزہ ہو جائے تو وہ زندہ. جس کا دل پاکیزہ ہو گیا، ہم نے دیکھا اس کے ٹکڑے ہو گئے، سر الگ، دھڑ الگ، پیر الگ، یہ الگ، وہ الگ، مگر قرآن کہتا اس طرح سے اس کو جو خدا کی راہ میں قتل ہوا ہے اس کو مردہ مت کہنا. لا تقول لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء. ذرا سا دیکھو، بظاہر روح وہاں نظر نہیں آ رہی مگر وہ زندہ، اور یہاں بظاہر روح ہے مگر یہ مردہ. تو اب معلوم ہوا کہ روح کو معیار نہیں بنایا گیا ہے، دل کو معیار بنایا گیا ہے. جس کا دل پاک ہے وہ زندہ، جس کا دل پاک ہے وہ زندہ، اور جس کا دل گندا ہے وہ مردہ. تو ضرورت ہے کہ دل کو بھی صاف کیا جائے، تبھی نظر صاف ہوگی. دل صاف ہوگا تبھی سماعت صاف ہوگی، دل صاف ہوگا تبھی گویائی صاف ہوگی. اور دل کے اوپر، دل ایک تختی ہے جناب، تختی. تختی پر کچھ لکھنا چاہو تو پہلے جو لکھا ہوا ہے اسے مٹاؤ. لکھی ہوئی تختی پہ کوئی نہیں لکھتا، مٹاؤ. اپنے دل کی تختی پر جو کچھ تم پہلے سے لکھ چکے ہو اسے مٹاؤ، مٹاؤ. عام پانی سے دل کی تختی نہیں مٹتی، عشق الہی میں آنسو بہاؤ، دکھتی تختی صاف ہو جائے. سبحان اللہ، مٹا دو. اور جب تختی صاف ہو جائے تو اس پہ کھریا لگا کے سفید کر دو. کھریا لگا دو. یہ کون سی کھریا ہے؟ عبادت الہی. عبادت الہی کی کھریا سے اسے سفید، اسے صاف کر دو، اور پھر اس کو عشق الہی کی دھوپ میں سکھا لو. سبحان اللہ. عشق الہی کی دھوپ میں اسے سکھا لو. چمک پیدا کرنا چاہتے ہو تو کسی کامل کے ہاتھ سے رگڑوا لو تاکہ چمک بھی پیدا ہو جائے. سبحان اللہ. دل کا معاملہ اب دوسرا نقش بنے گا. پہلے پہلا نقش نکال، پہلا نکال تب دوسرا نقش آئے گا. جو پہلے ہیں ان کو نکالو. یہ دل تمہارا کعبہ ہے اور تمہاری آرزوئیں خواہشات یہ بت ہیں، ان بتوں کو نکالو. خدا کے گھر کو آباد کرو. یہ کعبہ جو ہے اسے آباد کرو، ان بتوں کو نکالو. ہم بہت مشکل میں پڑ گئے کہ لانے والے تو بت ہم ہی تھے. کیا کیا، یہ حسد، یہ غیبت، یہ چغل خوری، دنیا بھر کے سارے بت لا کے جمع کر لیے. نکالے کون؟ لانے والا کبھی نکالتا ہے؟ بتوں کو کعبے میں جو لے گئے تھے کیا انہوں نے نکالا؟ لانے والا نہیں نکالتا. لاتے رہے، خدا کی شان بے نیازی. آنے دیا، آنے دیا، آنے دیا. حالانکہ اگر وہ چاہے تھا کوئی لا سکتا تھا، نہیں لا سکتا تھا نا، مگر آنے دیا. اپنی شان بے نیازی دکھاتا رہا اور رہنے دیا، وہ بھی دو چار سال نہیں، 550 برس کا. اللہ اکبر، 550 برس. اگر حالانکہ وہ اشارہ کر دیتا تو پتھر خود ہی بھاگ کے نکل جاتے، ایک بھی نہ ٹکتا، سب بھاگ کے نکل جاتے، مگر نہیں، اس نے رہنے دیا، رہنے دیا. اور پھر جب اپنے محبوب کو بھیجا
تو محبوب کے ہاتھ سے نکلوایا. محبوب اندر گئے, اندر والا باہر ہو گیا. محبوب جب اندر گئے تو اندر والا باہر ہو گیا. ہم سمجھ گئے کہ کعبے کو کیسے ستھرا کیا جاتا ہے, کعبے کو کیسے پاک صاف کیا. تو محنت مت کر, اپنے دل میں رسول کو بلا لے. بلا لے, سارے بت خود نکل کے چلے جائیں گے. دل کو ستھرا کون کرے گا؟ یہ میرا رسول ہے جو دل کو صاف کرتا. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ دل کو کعبے کے صاف کرنے والے کو یاد رکھنا, وہی تمہارے دل کو صاف کریں گے. ویزکیہم. ایک بات بھی سچی ہے, سچی بات یہ ہے کہ کسی چیز کو صاف وہی کر سکتا ہے جو اس کی خرابی کو جانتا ہو. کپڑا کیسے گندا ہوتا ہے آپ خوب جانتے ہیں, تو کیسے صاف ہوگا وہ بھی جانتے ہیں. زمین کیسی گندی ہوتی ہے اس کا علم آپ کو, کہ کیسے صاف. اب آپ سوچو تو جو مرض آپ سمجھتے ہیں اس کا علاج بھی جانتے ہیں. اسی لیے پوری دنیا میں پھر کے آؤ تو تمہیں ایک سے ایک صابن ملے گا, پاؤڈر ملے گا, کپڑا صاف کرنے کے لیے, کپڑا صاف کرنے کے لیے, برتن صاف کرنے کے لیے, زمین صاف کرنے کے لیے ملے گا. اور کسی سے جب پوچھو ایک ایسا صابن بھی دو جس سے دل صاف کرے. کیا بات, تو کہے گا تیرا دماغ خراب ہو گیا, کہاں گیا. ارے دل کی کیا بیماری ہے یہ تو ہمیں پتہ ہی نہیں. اگر پہلے پتہ چلے تو ہم صاف کریں. جس مرض کو ہم سمجھتے ہی نہیں اس کا ہم علاج, تب ضرورت ہے کہ دل کی بیماری کا علاج کے لیے ایک ایسے حکیم کو تلاش کیا جائے جو دل کی دھڑکنوں پر جس کی نظر ہو, جو دل کے کفر کو دیکھتا ہو, جو دل کے بغض کو دیکھتا ہو, جو دل کی شکاوت کو دیکھتا ہو, جو دل کے نفاق کو دیکھتا ہو. دوستو آج بھی ایسی مشین ایجاد نہیں ہوئی جو مرد کامل کی نگاہ کا مقابل مقابل ہو جائے. مرد کامل کی نگاہ نے وہ دیکھ لیا, آج تک کوئی ایسی مشین ایجاد نہیں ہوئی. دیکھو حضرت بایزید بستامی کے بارگاہ میں آیا تھا نا ایک شخص, یہودی آیا تھا مسلمانوں کی صورت بنا کر, داڑھی مسلمانوں جیسی, لباس مسلمانوں جیسا نقل کی تھی. مطلب یہ کہ مسلمانوں کی صورت کی نقالی یہ پرانی چیز ہے. واہ کیا بات, اگر کوئی اور نقالی کرتا ہوا آئے تو کوئی نئی بات نہیں ہے, یہ پرانی چیز. اب وہ نقال آیا اور آنے کے بعد بایزید بستامی کو چرکا دینا چاہا, دھوکا دینا چاہا, اور پوچھا حضور سرکار کی اس حدیث کا مطلب تو بتا دیجئے. اتقوا بفراست المومن, مومن کی سمجھ سے ڈرو. تو کہا پہلے وہ زنار جو چھپا کے تو نے رکھا پہلے نکال. واہ واہ نکال. یہ دیکھنا تھا فوراً اس کو ایمان کی توفیق نصیب ہو گئی. سبحان اللہ سبحان اللہ. اس نے کلمہ پڑھ لیا. سبحان اللہ. کلمہ پڑھ لیا, مگر کلمہ پڑھنے کے بعد ابھی دل میں تھوڑی صفائی کی اور ضرورت تھی. اس کے لیے ایک سوال اس کے ذہن میں آ گیا, حضور بہت سے فقیروں کے پاس میں گیا مگر جو جواب آپ نے دیا ایسا جواب تو کسی نے نہیں دیا. میں نے سب سے یہ سب پوچھا تو پھر حضرت بایزید بستامی کہتے مجھے معلوم ہے کہ تو کہاں کہاں گیا تھا, معلوم ہے مجھے تو کہاں کہاں گیا تھا, اور سب کو تیرا جواب معلوم تھا, تیرا جواب سب کو معلوم تھا, مگر انہیں اس بات کا بھی علم تھا تیرا ایمان میرے ہاتھ پر لکھا ہوا, اس لیے وہ خاموش تھے. اس لیے وہ خاموش تھے. اسی لیے کہتا ہوں کہ فقیروں کی خاموشی کو جہالت مت کہنا, وہ خاموش رہے تو حکمت, بول دے تو کرامت. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد كما تحب وترضى وتصلي صلى الله عليه وسلم سلام عليك حضور شيخ الاسلام قبلة جانشین محدث اعظم ہند نعرہ تکبیر. ایک بات بتاؤ میں جو کہنا چاہتا ہوں کہ اس نے روشن ضمیری دیکھی بایزید بستامی کی اور کلمہ پڑھا رسول عربی کا, دل صاف کیا بایزید بستامی نے اور اس نے گنگائے رسول عربی کے,
اس کا تو ایک جواب یہ ہے کہ دوستو ولایت دلیل نبوت ہوتی ہے، اور جو دلیل کو مانتا ہے دعوے پر ایمان لاتا ہے. نبوت دعویٰ ہے، ولایت اس کی دلیل ہے. جو دلیل کو مانتا ہے اس کو دعوے پر ایمان لانا پڑتا ہے. ایک تو جواب یہ، اور دوسرا جواب یہ، میں مثال سمجھاؤں. ایک بات بتاؤ، کپڑا صاف کرنا کے لیے آپ کے پاس کیا چیزیں ہیں؟ صابن ہے اور پانی ہے نا. صابن سے بھی صاف ہوتا اور پانی دونوں کو استعمال کرتے ہیں. تو ایک کام کرو، کل پانی میں صابن گھول دو، اس میں کپڑا ڈال دو، صبح سے شام تک پڑا رہے، دیکھیں کیسے صاف ہوتا. پانی کا بھی کام صاف کرنا، صابن کا بھی کام صاف کرنا، اور کپڑا اس سے بھی زیادہ گندا نظر آنے لگا جس شکل میں ہم نے ڈالا تھا، اس سے بھی زیادہ گندا نظر آنے لگا. نہ صابن نے کام کیا نہ پانی نے. کہا کہ سنو، پانی اور صابن کا کام صاف کرنا، مگر ایک ہاتھ بھی تو چاہیے نا، ملنے والا، جھنجھوڑنے والا، نچوڑنے والا، پیٹنے والا، پٹکنے والا بھی تو چاہیے. کام اس کا تو یہی ہے، مگر جب تک وہ ہاتھ نہیں ہوگا، پاکی نہیں ہوگی، تو سمجھ لو کتاب و سنت، کتاب کا بھی کام صاف کرنا ہے اور قرآن حدیث کا بھی کام صاف کرنا ہے، قرآن کا کام بھی صاف کرنا ہے. مگر صرف قرآن حدیث سے تیرا دل صاف نہیں ہوگا، دستِ مصطفیٰ کی ضرورت ہے، دستِ مصطفیٰ کی ضرورت ہے. اپنے دل کو ان کے ہاتھ میں دے دو، سبحان اللہ، ان کے ہاتھ میں دے دو. اللہ یا رسول اللہ، اللہ اکبر یا رسول. اچھا یہ کیسے سمجھا جائے؟ اسی لیے ہم دیکھتے ہیں بہت سے قرآن لے کے پھرنے والے دل صاف نہیں ہے، حدیث لے کے پھرنے والے دل صاف نہیں ہے. کیوں؟ انہوں نے اپنے دل کو مصطفیٰ کے حوالے نہیں کیا، ان کے حوالے. اور کہا دلیل کیا؟ دل دینا، یہ ایک محاورہ ہے، دل دینا غلامی اختیار کرنا، دل دینا غلامی اختیار کرنا. تو جو اپنے کو مصطفیٰ کا غلام کہے اس نے دل دے دیا، اور جو اپنے کو مصطفیٰ جیسا کہے اس نے دل نہیں دیا، اس نے دل نہیں دیا تو اس کا دل ہمیشہ گندا ہی رہے گا. اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد کما تحب و ترضی بی انت صلی اللہ تعالی وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ. تو مصطفیٰ کو ہاتھوں میں اپنا دل دے دو، ہاتھوں میں اپنا دل دے دو. آپ سوچیں گے وہ تو مدینہ شریف ہیں، ہم کہاں سے ہاتھ میں پکڑا دیں، وہ کون سا ہاتھ؟ ارے دوستو، مصطفیٰ کا ہاتھ تم نہیں سمجھے. مصطفیٰ کا ہاتھ، مصطفیٰ کا ہاتھ ایک دو نہیں ہے، مصطفیٰ کا ہاتھ، اسی کا نام غوث اعظم، اسی کا نام خواجہ خواجگان، اسی کا نام بایزید بستامی، اسی کا نام مخدوم سمنانی. یہ اولیاء کرام مصطفیٰ کے ہاتھ ہیں. تو یہ اب سمجھ میں آ گیا کہ حضرت بایزید یہ مصطفیٰ کے ہاتھ تھے. جب مصطفیٰ کے ہاتھ تھے تو یہ بایزید نے صاف نہیں کیا، دستِ مصطفیٰ نے صاف کیا. اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نعرہ رسالت، کما تحب و ترضی، نعرہ رسالت، حضور شیخ الاسلام قبلہ، اور جب دستِ مصطفیٰ نے، اور جب دستِ مصطفیٰ نے صاف کیا، اب رسول کا کلمہ نہیں پڑھیں گے تو کس کا پڑھیں گے؟ اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد وارثنا مولانا محمد کما تحب و ترضی انت صلی اللہ علیہ. تو صفائی وہیں سے ملے گی. وہ عیب کو جانتے ہیں، تم آؤ گے کفر کے ساتھ. وہ قصہ وہ حکیم صاحب کا نہیں ہے، یہ ہاتھ پکڑ کر کے بھی کچھ نہ سمجھے، چہرہ دیکھ کے بھی کچھ نہ سمجھے، قارورہ بھی دیکھے تو کچھ نہ سمجھے. وہ حکیم کا معاملہ نہیں ہے، یہ نگاہ مصطفیٰ کی بات ہے. نگاہ مصطفیٰ، دل میں خطرہ گزر جائے تو جان لے، چہرہ سامنے آ جائے تو سمجھ لے. ورنہ وہ حکیم صاحب کا قصہ تو بار بار سنتے ہیں نا، قبرستان میں جاتے تھے تو چہرہ چھپا لیتے تھے، چادر ڈال لیتے تھے. کسی نے پوچھا، حکیم صاحب یہ کیا آپ کی عادت ہے، جب قبرستان جاتے ہیں تو چہرہ چھپا لیتے؟ کہا، یہاں کے مردوں سے مجھے شرم آتی ہے، یہ سب میرے ہی علاج سے یہاں آئے. کیا بات، کیا بات، ایسا کیا حکیم؟ حکیم تو وہ ہے جو دل کے چہرے کو دیکھے دل کی دھڑکن شمار کر لے. ورنہ حالت آج کل ڈاکٹروں کا حال بھی بڑا پتلا ہے. اتنے آلات ایجاد ہو گئے کہ علم فن بن گیا، علم ختم ہو گیا، فن نے ترقی کی، فن بن گیا.
اب ٹمپریچر بھی بغیر آلہ کے وہ معلوم نہیں کر سکتے, بلڈ پریشر بھی بغیر آلہ کے وہ نہیں معلوم کر سکتے. اب سب سے بڑے حکیم کا نام جو ہے وہی آلہ, وہی بتاتا ہے ایکس رے کرا لو, یہ کرا لو, آپ کو کچھ نہیں کرنا, بس ہماری فیس دے دو, بقیہ سب تم کرا لو. کیا بات, سب کچھ تم کرا لو, یہ حال ہے. ہاتھ پکڑ لیا ڈاکٹر صاحب نے اور پکڑ کے پوچھتے تجھے کیا ہوا. ارے بھائی مجھے کو بتانا تو میرا ہاتھ کیوں پکڑے ہوئے ہو, چھوڑو ہاتھ. کیا بات, اس طرح سے نہیں. مگر دوستو ایک وہ نظر ہے, اللہ اکبر, حضرت فضالہ ہیں, حالت کفر میں ہیں, خنجر چھپائے ہوئے ہیں اور اس ارادہ رکھتے ہیں کہ موقع ملے تو رسول عربی کا کام تمام کر دیا جائے. سرکار دور سے دیکھتے ہیں, مرض دیکھ لیا, مریض آ رہا ہے, مرض دیکھ لیا اور آنے کے بعد پوچھا فضالہ کیا سوچ رہے ہو, کہا میں تو صرف چکر لگا رہا ہوں, طواف کر رہا ہوں, طواف کعبے کا طواف کر رہا ہوں. پتا یہ چلا کچھ طواف کرنے والے بظاہر تو طواف کرتے ہیں اور کسی اور چکر میں ہوتے ہیں, کسی اور چکر میں ہوتے ہیں, کس کا کیا چکر ہے تو وہی جانے, یہ بھی کسی چکر میں تھے, رسول عربی کے قتل کا چکر ہی نہیں تھا. سرکار اور قریب آئے اور قریب آئے, سینے پہ ہاتھ رکھ دیا, دل کی بیماری جو تھی ختم ہو گئی, دل پاک و صاف ہو گیا, پاک و صاف ہو گیا. اور ایسا پاک و صاف ہوا, ایسا پاک و صاف ہوا, سرکار کی یہ عادت نہیں تھی کہ کسی کا خنجر چھین لیں, کسی کی تلوار چھین لیں, نہیں, جو جس شان سے آتا آئے ویسے ہی جائے, جو جس شان سے آتا ہے, تلوار لے کر آیا تو تلوار لے کر جائے, خنجر لے کر آیا تو خنجر لے کر کے جائے. خنجر چھیننا, تلوار چھیننا یہ ضرور نہیں, بس دل بدل دو, جب دل بدل جائے گا تو تلوار کا رخ بھی بدل جائے گا, خنجر کا رخ بدل جائے گا, غصے کا رخ بدل جائے گا. اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد کما تحب و ترضی بان تصلی علی. ارے تم اس تلوار والے کو نہیں دیکھتے کہ کیا سوچ کے گئے تھے فاروق اعظم. فاروق اعظم جب پہنچتے ہیں بارگاہ رسالت میں, جس کو مختصر سے لفظوں میں یہ سنو کہ عمر سوئے نبی گئے اور نظر سوئے عمر گئی, پڑی نگاہ مصطفیٰ تو زندگی سنور گئی, پڑی نگاہ مصطفیٰ تو زندگی سنور گئی. مگر دوستو حضرت فاروق اعظم جب وہاں پہنچے جلال میں تھے, غصے میں تھے, مگر وہاں سے کیا غصہ کم ہو گیا, کیا جلال میں کمی آ گئی, کیا تیور بدل گئے, کیا تلوار ہاتھ سے چھوٹ گئی, کیا زنگ آلود تلوار ہو گئی, نہیں, تیور وہی ہے, رخ وہی ہے. اور پوچھتے آلسنا علی الحق یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول کیا ہم حق پر نہیں ہیں, کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ جواب ملتا بلا کیوں نہیں, بلا کیوں نہیں. تو کہا کہ عمر کی غیرت ایمانی اس بات کو برداشت نہیں کرتی کہ معبودان باطل کو علانیہ پوجا جائے, ہم معبود برحق کو چھپ کر کے پوجے. یہ کہہ کے نکل پڑے تلوار لے کر, تو رسول نے تلوار کی سے چھیڑا کچھ نہیں, دل بدل گیا تو تلوار کا رخ بدل گیا. پہلے رسول کے لیے آئی تھی, اب دشمن رسول کی طرف جا رہی ہے. اسلام تلوار چھینتا نہیں ہے, رخ بدلتا ہے. اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد کما تحب و ترضی بان تصلی علیہ. ذرا سا آپ دیکھیں, وہی خنجر جو رسول کی قتل کا منصوبہ بنا کے لے کے چلے تھے, اسی خنجر کا رخ بدل گیا. اور پھر حضرت فضالہ جب جانے لگے تو وہ عورتیں جن سے پہلے سے آشنائی تھی, انہوں نے جب اپنی طرف مائل کرنا چاہا, کہا جو تیرے پاس آتا تھا نا وہ بیمار تھا, اب یہ صحت مند ہو گیا ہے, اب یہ تو صحت مند ہو گیا ہے, اس کے دل کی دنیا بدل چکی ہے. وہ یزکیہم, میرا رسول ہے جو پاک و صاف کرتا ہے, رسول ہے تزکیہ فرماتا ہے. اور دیکھو ایک بات بتائیں, نبی کے کام اور غیر نبی کے کام میں بڑا فرق ہے. نبی کا کام تزکیے سے شروع ہوتا, تلاوت آیات, یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم, پہلے تلاوت, پھر تزکیہ, پھر تعلیم علم و حکمت, ویعلمہم الکتاب والحکمہ. نبی پہلے دل صاف کرتے ہیں پھر پڑھاتے ہیں, اور جو لوگ دل نہیں صاف کرتے صرف پڑھا دیتے ہیں, واہ کیا بات, وہ کچھ نہیں پڑھتے. دل پہلے صاف ہو پھر پڑھائی ہو تو معاملہ کچھ اور ہی ہوتا ہے. تو نبی کی شان ہی عجیب ہے. اور سرکار نے ہمیں ایسے چشمے دیے ہیں جہاں ہم اپنی تمام گندگیوں کو پاک کر سکتے ہیں,
دیکھو گندی کیا کیا چیزیں ہوتی. ہمارا جسم گندا ہوتا, کپڑے گندے ہوتے ہیں کہ نہیں, ایسے ہی ہمارا دل بھی گندا ہوتا, ایسے ہی ہماری روح بھی گندا ہوتی, اور ایسے ہی ہمارا دماغ بھی گندا ہوتا ہوتا ہے کہ نہیں. تو سرکار نے سب کی گندگیوں کو دور کرنے کے لیے ہمیں چار چشمے دیے کہ اگر تمہارا جسم ناپاک ہو تو شریعت سے پاک کر لو, اور دل ناپاک ہو تو طریقت سے پاک کر لو, اور دماغ ناپاک ہو تو حقیقت سے پاک کر لو, اور اگر روح ناپاک ہو تو معرفت سے پاک کر لو. چشمے دے دیے نبی نے, مگر کہیں آپ یہ نہ سوچیں کہ ایک ناپاک تو اور بھی دل میں ہے نا, نفس امارہ, یہ تو نجس العین نجاست. ارے جو چیز ناپاک ہو اس کو ہم پاک کر لیں, جو خود ناپاکی ہو, ارے نجس کو ہم پاک کر لیں, نجاست, نجاست کو کسی نے پاک کیا؟ نجس کو تو پاک کر لیا, نجس جس پہ نجاست لگ جائے آپ دھو دیا پاک ہو گیا, اور نجاست, نجاست, نجاست کو تو کوئی پاک نہیں کر سکا. مگر نجاست کے پاک کرنے کا علماء طریقہ بتاتے, یہ گوبر ہے نا جانوروں کے, یہ سب نجاست ہے, اس کو پاک کرنا ہے تو دھلائی نہ کرنا, چل کے بیٹھ کے اس کو دھو رہے ہیں, گوبر دھو رہے ہیں, اس سے کام نہیں چلے گا. ایک کام کرو, اس میں آگ لگا دو, جب گوبر جل جائے گا تو جو راکھ ہوگی وہ پاک. واہ واہ واہ, حقیقت بدل گئی, تو اس کی حقیقت بدل دو, تو گوبر کو جلا دو, جلتا تو معلوم کہ نجس العین کے پاک کرنے کا طریقہ یہ, اسے جلا دو نجس العین کو, تو یہ نفس امارہ جو نجس العین ہے اس کے عشق مصطفیٰ کی آگ میں جلا ڈالو. سبحان اللہ, عشق مصطفیٰ کی آگ میں جلا ڈالو. اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد كما تحب وترضى ان تصلي علی صلی اللہ تعالی وسلم صلاۃ و سلام علی یا رسول اللہ. اور پھر جب جلے گا اب وہ نفس امارہ نہیں, نفس مطمئنہ بن جائے گا, وہ نفس مطمئنہ بن جائے گا, وہ جو خاک ہوگی وہ پاک ہوگی, جو خاک ہوگی وہ پاک ہوگی. ایسا تعلق ہے شریعت و طریقت کا, نہ طریقت کو شریعت سے جدا نہیں کیا جا سکتا. ویسے کچھ بیوقوف لوگ اہل طریقت کے لباس کی نقل کرتے ہیں, صفات کی نہیں کرتے. ملبوسات, ملبوسات کو پسند کر لیا ہے, مخروطی ٹوپی, چمکیلی صدری, جو بھی پہن لیا, اور رنگین قسم کا کپڑا پہن کر کے نکل پڑے, اب اہل طریقت بن گئے. نہیں دوستو, لباس نہیں, صفات کو. صفات اگر گدڑی کے اندر بھی ہے, صفات سادہ لباس میں بھی ہے, تو سب کچھ ہے. لباس سے کوئی اہل طریقت نہیں بنتا. اور کچھ تو بڑے گستاخ ہوتے ہیں, کہتے ہیں کہ صاحب شریعت جو ہے وہ راستہ ہے. شریعت کیا ہے؟ راستہ. ہم تو منزل پہ پہنچ گئے, اب ہمیں شریعت کی کیا ضرورت, اب ہمیں راستے کی کیا ضرورت. ارے میں آپ بے وقوف, تو ابھی راستے ہی پہ نہیں پہنچا, منزل پہ کہاں پہنچ گیا؟ شریعت کو تو راستہ کہتا, ابھی تو اس راستے ہی پہ نہیں آیا, تو تو منزل پہ کہاں پہنچ گیا؟ سوچنے کی بات ہے. اسی لیے صاف لفظوں میں کہا کرتا ہوں کہ جس طریقت کے اوپر شریعت کا سایہ نہ ہو وہ طریقت نہیں, وہ زندیقی, وہ الہاد ہے شریعت کے سایہ میں. اس لیے کہ شریعت نام ہے اقوال مصطفیٰ کا, اور طریقت نام ہے افعال محمد الرسول اللہ کا. افعال کو اقوال سے جدا نہیں کیا جا سکتا, اتباع مکمل ہو ہی نہیں سکتی جب تک اقوال بھی سامنے نہ ہو, افعال بھی سامنے نہ ہو. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. جب اس چیز کو اچھی طرح سے آپ نے سمجھ لیا, تو ان کی ایک مثال اور بھی میں دیتا ہوں, آسانی کے لیے لوگ اچھی طرح سمجھ لیتے ہیں. ایک بات بتاؤ, سر پہ بال ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے نا؟ اچھا, بال کے بیچ میں تم مانگ نکالو تو نکلتی ہے کہ نہیں نکلتی؟ نکلتی. اور نہ نکالو تو کچھ نہیں, یہ تو تمہاری مرضی ہے, چاہے نکالو چاہے نہ نکالو. تو شریعت کی مثال ہے بال کی, اور طریقت کی مثال ہے مانگ کی. طریقت جو ہے مانگ, تم شریعت والے بنو طریقت والے نہ بنو یہ تمہاری مرضی, اور چاہو اپنی خوبصورتی بڑھانا تو طریقت والے بھی بن جاؤ, طریقت مانگ بھی نکال لو. تو یہ تو ہوتا ہے کہ بال ہو تب مانگ نکلتی ہے نا, اور جس کے سر میں بال ہی نہ ہو. کسی گنجے کو مانگ نکلی تو یہ جو گنجے لوگ ہیں وہ کہتے ہیں ہم طریقت والے ہیں, شریعت ہے ہی نہیں,
تو جب شریعت آئی نہیں طریقت بنی کیسے؟ دوستو تو یہ نبی کی شان ہے کہ سرکار ویو سکیہم. یہاں پر میں ایک بہت باریک اور علمی نقطے کی طرف آپ کے ذہن کو لے جاتا ہوں کہ دیکھو یہ جو تزکیہ حاصل ہوتا ہے دو طریقہ مختلف گندگیوں کو صاف کرنے کے مختلف طریقے. اگر کوئی کفر و شرکی کی گندگی لیے ہوئے ہو تو دل کی سچائی کے ساتھ کلمہ شہادت پڑھ دے, یہ گندگی ختم ہو گئی. اور اگر کسی کے اندر گھمنڈ غرور حسد کینہ کپٹ اس طرح کی گندگی تو اس کو دور کرنے کے دو طریقے, ایک تو عبادت و ریاضت, آپ اپنے کو عبادت و ریاضت, یا کسی کامل کی نگاہ. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اور تیسرا کیا ہے؟ بالکل خدا کے غیر سے بے نیاز ہو جانا. غیر خدا کو اپنے دل سے خارج کر دینا, یہ مقام صرف نگاہ مرد مومن سے ملتی ہے. یہ عبادت و ریاضت سے نہیں ملتی, یہ صرف مرد کامل کی نگاہ سے. اب یہ تزکیے کے مختلف درجات, یہ تزکیے کے مختلف درجات, مگر کامیابی جسے ہم کہہ رہے ہیں وہ کب ہمیں حاصل ہوتی؟ اب قرآن کی اس آیت کو ترتیب سے آپ غور کریں. قد افلح من تزکا, کامیاب وہ ہوا جس نے اپنے دل کو ستھرا کر لیا. اور پھر کیا کیا اس نے؟ وذکر اسم ربہ فصلا, پھر خدا کا ذکر کیا, نمازیں پڑھیں. پہلے دل کو ستھرا کیا, پھر عبادت کی. مختصر, پہلے دل کو ستھرا کیا پھر عبادت کی, یہ عبادت کامیابی. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. دل ستھرا ہونے سے پہلے جو عبادت ہو, دل ستھرا ہونے سے پہلے جو عبادت ہو وہ عبادت کامیابی نہیں. وہ تو آپ چل رہے ہیں ابھی دل صاف, اب عبادت و ریاضت کے نتیجے میں دل صاف ہو جائے پھر اس کے بعد جو آپ عبادت کریں وہ ہے کامیابی. اور اگر آپ عبادت کرتے ہی چلے جائیں دل صاف نہ ہو, ایسی عبادت کامیابی نہیں ہے. ایسی عبادت سے کامیابی نہیں ملتی, کامیابی اس عبادت سے ملتی ہے کہ پہلے دل ستھرا ہو جائے. اب ستھرا جیسے بھی ہو, چاہے مرد کامل کی نگاہ سے ہو چاہے عبادت و ریاضت سے ہو, مگر پہلے دل ستھرا ہو جائے. ستھرے ہونے کے بعد اب جو عبادت ہم کریں گے وہ کامیابی. سبحان اللہ سبحان اللہ. ستھرا ہونے کے بعد جو عبادت کریں گے وہ کامیابی ہے. پہلے والی جو دل ناپاک, دل میں وہی بکس وہی اناد وہی کینہ کپٹ, تو نماز پڑھتے جاؤ مزدوری ملے گی, کامیابی نہیں ملے گی. محنت کرو گے نا مزدوری ملے گی, بادشاہ کا قرب نہیں ملے گا. کامیابی تو وہ ہے جو مولا کے قریب کر دے, مولا کے قریب کر دے. اور مولا کے قریب وہی عبادت کرتی ہے جو دل صاف ہو. اگر دل صاف نہیں ہے تو مولا کے قریب اس عبادت سے, تو اب معلوم یہ ہوا کہ دل کی صفائی بہترین جو ذریعہ ہے وہ نگاہ مرد کامل. اب نبی کی نے تعلیم جو دی, نبی کریم کی تعلیم کیا تھی؟ پہلے آیات کا تلاوت ہمیں, قرآن کریم کی تلاوت, اور سب کے دل کو ستھرا کیا. صحابہ نے پہلے عبادت کی پھر پاک صاف ہوئے؟ نہیں, پہلے پاک و صاف ہوئے پھر عبادت کی. نگاہ مصطفیٰ نے پہلے انہیں مزکہ مصفیٰ بنا لیا, لہذا اس کے بعد وہ عبادت کرنے لگے. اسی لیے صحابہ کی عبادت کا کوئی جواب نہیں ہو سکتا. ان کی ایک رکعت کا جواب ہماری زندگی کی پوری عبادت نہیں کر سکتی. وہ ایک معمولی ایک چھٹاک اگر خدا کی راہ میں خرچ کر دے, ہم پورا پہاڑ اٹھا کر صدقہ کر دیں اس مقام پر نہیں,
تزکیے کے بعد والا عمل اور ہوتا ہے اور تزکیے سے پہلے والا عمل اور ہوتا ہے. اسی لیے نبی کریم کا طریقہ کیا تھا؟ پہلے دل صاف کرنا پھر عمل کرانا. واہ واہ. اسی لیے سارے صحابہ چونکہ دل صاف اور اس کے اوپر عمل ہوا تو نبی کو اتنا اطمینان تھا کہ اصحابی کل نجوم اصحابی کل نجوم بے یہی میں اقتدائی تم اقتدائی تم. اس لیے یہ وہ نہیں ہے کہ جو عبادت سے اپنے کو دل صاف کر رہے ہیں بلکہ پہلے دل صاف ہو چکا پھر عبادت کر رہے ہیں. دل صاف ہو چکا پھر عبادت کر رہے ہیں تو پتہ یہ چلا کہ محنت سے جو چیز حاصل ہوتی ہے اس کا خطرہ لگا رہتا ہے. پتہ نہیں کیا ہو پتہ نہیں کیا ہو. اور جو خدا کے فضل سے حاصل ہو, خدا کا فضل نگاہ مصطفیٰ خدا کا فضل, جو خدا کے فضل سے کوئی چیز حاصل ہو وہ قائم رہتی. یہی چیز ہے یہی راز ہے. بالکل فرشتے جس مقام پر تھے اپنی محنت سے نہیں تھے, خدا نے اسی مقام پر انہیں پیدا ہی کیا. اور ابلیس جس مقام پر پہنچا محنت کر کے پہنچا, محنت کر کے پہنچا. نتیجہ کیا ہوا؟ ہوا کیا؟ جب امتحان ہوا تو محنت والا رہ گیا. عمل پر غرور, تقوی کی نمائش, محنت والا رہ گیا اور فضل والے سب بچ گئے. تو جس پر خدا کا فضل ہو, ایک ولایت وہ ہے جو محنت سے حاصل کی جائے اور ایک ولایت وہ ہے جو مرد مومن کی نگاہ سے حاصل کی جائے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. جو چیز نگاہ سے حاصل ہوتی ہے وہ کبھی چھینی نہیں جاتی, اور جو محنت سے کی جاتی ہے محنت ختم وہ بھی ختم. محنت کی توجہ ہوا تو وہ بھی ختم. اس چیز کو اچھی طرح سے آپ سمجھیں. قد افلح من تزکا, کامیابی وہ عمل ہے جو تزکیے کے بعد ہو. وہ عمل جو تزکیے سے پہلے ہے وہ کامیابی کی طرف جانے کا راستہ ہے, مگر وہ کامیابی نہیں ہے. کامیابی تو وہی عمل ہے جو پہلے دل ستھرا ہو جائے اس کے بعد آپ عمل کریں. اس کے بعد آپ جب عمل کریں گے تو پھر آپ کی کیفیت عجیب ہوگی, ذکر کا عالم عجیب ہوگا, عبادت کا انداز عجیب ہوگا, ایسی محویت کا عالم ہوگا کہ آپ کی نظر بھی عبادت میں ڈوبی رہے گی, آپ کے کان بھی عبادت میں ڈوبے رہیں گے. آپ کی مثال تو ایسی ہوگی کہ دھیان میں خدا کا خیال ہے, آنکھ میں خدا کے جلوے ہیں, کانوں میں خدائی آواز ہے, آزا و جوارے جو ہیں ایسا فنا ہو جاتے ہیں آپ جیسے مچھلی پانی کے اندر, نیچے بھی پانی اوپر بھی پانی, دائیں بھی پانی بائیں بھی پانی. تو ایسا خدا کی یاد میں آپ ڈوب جائیں گے کہ اوپر بھی یاد, نیچے بھی یاد, دائیں بھی یاد, بائیں بھی یاد. ایسا ڈوبیں گے, ایسا ڈوبیں گے کہ ایک ایسا وقت آئے گا کہ آپ اپنے کو بھلا دیں گے. خدا کو بھلا نہیں, اپنے ہی کو بھلا دیں گے, اپنے وجود کو ختم کر دیں گے. وہ وقت بڑا بہت اونچا وقت ہوتا ہے جب انسان ایسا فنا ہو جائے کہ اپنا بھی خیال نہ رہ جائے, اپنا بھی خراب. یہی وہ لوگ ہوتے ہیں جن کے بارے میں اولیائی تحت قبائی لا یعرفہم غیری, یہ میرے کچھ مخصوص اولیاء ایسے ہیں جو میری قبائے رحمت کے نیچے ہیں. لا یعرفہم غیری, یہ میرے وہ دوست ہیں جن کو میرے سوا کوئی نہیں پہچانتا, میرے سوا کوئی نہیں پہچانتا. اسی سے میں نے اس بات کو سمجھا ہے, اسی حدیث سے سمجھا کہ خدا نے کیا, میرے سوا ان کو کوئی نہیں پہچانتا. تو وہ خود بھی تو خدا کے سوا ہے نا, وہ خود بھی تو خدا کے سوا ہے. تو یہ وہ ایسے ہیں جو خود بھی اپنے کو نہیں پہچانتے, وہ خود بھی خدا ہی پہچانتا ہے. یہ مقام بہت اونچا ہے, بڑی اونچی منزل ہے انسانیت کے کمال کی, بہت اونچی منزل ہے. تو اب ہماری کامیابی اس بات پر ہے کہ ہم خدا کو فراموش نہ کریں, ہر وقت ہمارے ذہن میں یہ بات رہے کہ خدا ہمیں دیکھ رہا ہے, ہماری سن رہا ہے. کچھ بھی کریں ایک منٹ, صرف ایک سیکنڈ کے لیے آپ سوچیں کہ جو ہم کر رہے ہیں خدا دیکھ رہا ہے, خدا سن رہا ہے. یقیناً پھر آپ کا ضمیر آپ کی ملامت کرے گا, آپ کو روکے گا,
آپ کو ایک رکاوٹ محسوس ہوگی. یہ اسی صورت میں ہو سکتا جب ہر وقت آپ خدا کو یاد کریں. ویسے تو نماز جو ہے یہ بھی خدا کو یاد کرنا ہی ہے, مگر خصوصیت سے اس کا ذکر اس لیے کر دیا گیا ہے, یہ افضل العبادات ہے, افضل العبادات ہے, اور اتنا اہم عبادت ہے کہ ساری ساری عبادتیں حضرت جبرائیل کے واسطے سے یہاں آئیں. یہی نماز ہے جو بلا واسطہ رسول کو ملی. یہی نماز ایک ایسی عبادت ہے کہ عرش پہ بلا کے دی گئی. سبحان اللہ, یہ ایسا تحفہ, یہ عرش کا تحفہ ہے, زمین پہ بھیجا نہیں گیا. اور بات بھی سمجھ آتی, نماز کیا ہے؟ خدا کا نام. نماز کیا؟ خدا کا نام, خدا کا ذکر. اور دوسرے اعمال, حج, زکات, روزہ, یہ ہمارا عمل. روزہ کیا ہے؟ ہمارا عمل. زکات کیا ہے؟ ہمارا عمل. حج کیا ہے؟ ہمارا عمل. نماز کیا ہے؟ خدا کا نام. نماز کیا ہے؟ خدا کا نام. ہمارا عمل خدا کے نام سے کیسے بڑھے گا؟ تو وہ اس کی عظمتیں اپنی جگہ پر ہیں, اس کی عظمتیں اپنی جگہ پر ہیں. اور یہ مت سوچو کچھ لو عبادت اس لیے مت کرنا کہ فوراً کچھ تمہیں صلہ ملے گا. ہاں, جو لوگ کسی مقصد کے تحت عبادت کرتے نا, وظیفہ بتاتے, درود شریف کثرت سے پڑھو, استغفار کرتے رہو, اب پتہ نہیں کس مقصد سے. اب لوگ کہتے بھی پڑھو گے تو سرکار نے خود کہا کہ درود پڑھنے والا اگر اپنے سارے اوقات کو درود شریف میں لگا دیتا ہے تو اس کے تمام کام کی ضمانت میں لیتا ہوں. اب یہ سن لیا اپنے, اب پڑھنا شروع کر دیا, اور کچھ دنوں تک پڑھتے پڑھتے کہا ابھی تک تو میرا کام نہیں ہوا. جب تم دنیا کے لیے خدا کا نام استعمال کرو گے تو مقصد کتنا گھٹیا, کتنا گھٹیا ہے. دوستو, دنیا میں رہنا برا نہیں, دل دنیا میں ہو یہ برائی نہیں ہے, مگر دل میں دنیا ہو. کیا سمجھے؟ کشتی دریا میں ہو یہ برائی نہیں ہے, مگر دریا کشتی میں ہو. مشکل تو یہی ہے, یہاں دریا ہی کشتی میں ہے. اللہم صلی اللہ سیدنا مغلارا محمد کما تحب و ترضا بین تسلی علی قد افلح من تزکا وذکر رسم ربه فصلی وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. کھڑے ہو جائیں بارگاہ رسالت میں, اور صلاۃ والسلام کا نذرانہ عقیدت پیش فرمائیں.